جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب اکثر دوست آخری نے فوجی بھائی اپنی لوکیشن بھی دسو تو اج نہ میری لوکیشن تم دس رہے ہیں جی. ایک بار پھر جناب لڈن شہر ضلع سڈا وہاڑی ہے جی. لڈن مین اڈے تے پی ایس او پمپ نزد یو بی ایل بینک یہ مین روڈ کے اتنے جناب اپنا فارم ہے جناب فوجی کوٹ فارم ٹھیک ہے جناب نزد پلازا ہے ٹھیک ہے جی. اس کے سامنے اتنے تھی آ کے بھی جانور لے سکتے ہیں کارگو کی سہولت کو تو کارگو کی سہولت ماشاء اللہ آل پاکستان ماشاء اللہ موجود ہے جناب. تو اس ٹائم اِسی پنڈی ماشاء اللہ جانور بھیجن لگے ہیں بھائی در بکری بھیجن لگے ہیں تو ماشاء اللہ بکری بھیج کے تو انہیں جڑا خوشی کا اظہار ہوا ہے اور جانور جو وکھایا ہے وہ بھیجا ہے ساری ساری ان شاء اللہ ڈیٹیل تھوڑے کول آئے گی ان شاء اللہ. ویڈیو نہ رکھنا ٹھیک ہے گڈی نمبر 279 اب کچھ تگڑی ہوگا چکو پارٹ اپنے آپ ہی گئی ماشاء اللہ. اچھا میرا ویڈیو بکھا کے اپنی پارٹ لے لو بھرا گڈی نمبر آ گیا جی. اتنے ویڈیو بکھا کے اپنے بکری وصول کر لینا. السلام علیکم جی. میرا نام زین علی ہے. میں ضلع جہلم تحصیل پنڈ دادن خان سے ہوں. میں نے ایک بکری ہے وہ فوجی گوٹ فارم یوٹیوبر ہیں ان سے منگائی. یہ بکری ماشاء اللہ سے آپ لوگ دیکھیں یہ بکری میں نے فوجی گوٹ فارم سے منگائی ہے اور یقین کریں میں کافی خوش ہوں بھائی سے کیونکہ انہوں نے جو چیز دکھائی ہے انہوں نے وہی چیز بالکل سیم ٹو سیم وہی چیز بھیجی ہے. بہت سے یوٹیوبر سے مال خرید چکا ہوں لیکن یقین کریں کوئی بھی وہ چیز نہیں دیتا جو وہ چیز دکھاتے ہیں. اور ان کی جو پرائس ہے ان کی جو قیمت ہے وہ بھی بہت مناسب ہوتی ہے ورنہ لوگ تو لاکھ لاکھ روپے بکری کا مانگتے ہیں. یہ کافی مناسب ان کے ریٹ بھی کافی مناسب ہیں اور ان کی ڈیلنگ بھی کافی اچھی ہے تو میں ان سے کافی جو ہے خوش ہوں. اور اگر آپ لوگوں میں سے بھی کوئی بھی بھائی اگر بکریوں کا یا بکروں کا شوقین ہے تو وہ یہ فوجی بھائی سے رابطہ کر لے تو انشاءاللہ آپ کو بھی یہ اچھا مال دیں گے. بکری ماشاءاللہ سے آپ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل صحت مند اور بہت اچھی ماشاءاللہ بکری انہوں نے بھیجی ہے.